ہمارے حوالے کریں. آمین. ہماری مسجد اقصیٰ کی حفاظت فرمائیں. آمین. وہاں کے مسلمانوں کو ہمت و طاقت و قوت عطا فرمائیں. آمین. ان کی جد و جہد کو کامیاب کیجیے, ہمارے اقدام میں پختگی پیدا کیجیے. آمین. ان دعاؤں کو رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے قبول فرمائیں. آمین. ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد. ہمارے ملک میں بھی امن و امان کو قائم رکھیے, ہندوستان میں بھی امن کو قائم کیجیے, تمام لوگوں کو خوشحالی کی زندگی گزارنے کے لیے ماحول بنا دیجیے, مسلمانوں کی مدد فرمائیے, مسلمانوں کی حفاظت فرمائیے, مسلمانوں کے جان و مال و ایمان کی حفاظت فرمائیے, اور دیگر نقیب ملت کی عمر دراز کیجیے, نقیب ملت کی عمر دراز کیجیے, ان کو صحت و عافیت کے ساتھ رکھیے, مجلس اتحاد المسلمین کو کامیابی عطا فرمائیے, مجلس اتحاد المسلمین کو کامیابی عطا فرمائیے, تمام مسلمانوں کو توفیق دے کہ اس مجلس اتحاد المسلمین کے ساتھ تعاون کرے, حق پرستوں کا ساتھ دے, منافقوں کا مخالفوں کا منہ توڑ جواب دے. آمین. اللہ تعالی ہماری ان دعاؤں کو قبول فرما لیجیے. آمین. صلی اللہ تعالی علیہ خلق محمد وعلیٰ آلہ صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.